एपिसोड 74। मैं अब एक नए पैगाम का मज़मून जानने के लिए बेकरार था, लेकिन पीर साईं की मौजूदगी में यह मुमकिन नहीं था। वो मुझे तफसील से बता रहे थे कि आगे मरहलावार क्या होगा। अब उनके और मेरे दरमियान रिश्ते की नौयत बदल गई थी, तो वो कदरे बेतकल्लुफ़ हो गए थे। उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में बताया कि वो मेरे माजी के हवालों में क्या कुछ शामिल करेंगे जिनसे मुझे एक हम पल्ला दामाद साबित किया जाए। ये फरमा रहे थे कि उनकी जाननशीनी मेरे रूहानी दर्जात को कितना बुलंद कर देगी और आधी विरासत में मेरी निस्बेतर को कितना दुनियावी मालूमता हासिल होगा और मेरी दुनियावी ताकत में यह दौलत कितना इजाफा करेगी। जाते वक्त पीर साईं ने मुझे फिर गले लगा के शफकत से मेरा माथा चूमा। निकलते निकलते उनको कुछ याद आया तो पलट के उन्होंने दरवाज़ा बंद कर दिया। बेटा सलीम, आने वाली जुमरात से उर्स का सालाना जश्न शुरू होगा। ये इत्तला थी या खुशखबरी जिसने मुझे चौंका दिया। मेरे हिसाब से इतवार गुजरा था और जुमेरात तक कम से कम 3 दिन की मोहलत थी। अगर इस वक्फे में अपनी रिहाई की कोई तदबीर कारगर ना हुई तो सहरा मेरे गले में पड़ जाएगा, जो तमाम उम्र का तौक़े गुलामी होगा। मुझे शक नहीं, यकीन था कि उन्होंने मेरे माजी के बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल कर ली होंगी। अब ट्रम्प कार्ड उनके हाथ में था। किस सोच में पड़ गया बरखुरदार? मैंने कुछ पूछा था। जी, मेरी समझ में नहीं आ रहा कि इसे ख्वाब समझी या हकीकत। वो मुस्कुराए। अगर कल परसों निकाह की तकरीब कर ली जाए तो जुमेरात को हम तुम्हें अपना जानशीन नामजद करने का ऐलान कर सकते हैं। जी जी बिल्कुल, जैसे आपकी मर्जी। अगर इतनी उजलत मुनासिब है तो। मैंने खोखले लहजे में कहा, नेक काम में ताखिर कैसी? उन्होंने फिर मेरे सर पर हाथ फेरा और बहुत सी दुआएं दोहराईं। दरवाज़ा बंद हुआ तो मैंने अंदर से कुंडी लगा के सोफा खिसकाया और उसके पीछे से कई बार तह किया हुआ कागज निकाल लिया। मेरे हाथों ने बड़ी बेताबी से उसको खोला। उस पर टेढ़े मेढ़े हरूफ में 2 सतरें लिखी गई थीं। मुखालफत मोल लेने से नुकसान होगा, बहुत जल्द हम अपनी मर्जी से जिंदगी गुजारने के लिए आज़ाद होंगे। ये बहुत मुख्तसर और मुबहिम बात थी। बहुत जल्द से कुछ वाज़ेह नहीं होता था। मेरे पास तो मुश्किल से 2 दिन की मोहलत थी। पैगाम देने वाले ने अपना नाम भी नहीं लिखा था। मैं सिर्फ अंदाजे की बुनियाद पर कह सकता था कि यह हिम्मत रेशम में की होगी, लेकिन ये रोजीना का पैगाम भी हो सकता था। इससे वजीरा की फराहम करदा मालूमात की तस्दीक होती थी कि पीर साईं के डेरे से फरार की मनसूबाबंदी मुकम्मल हो चुकी है। कब और कैसे, इसका मैं सिर्फ अंदाजा कर सकता था। अगर वाकई मुराद जिंदा है तो फिर फरार की एक और कोशिश रोजीना करेगी और अपने साथ रेशम को भी ले जाएगी। रेशम की तहरीर मैंने कभी नहीं देखी थी। ये इत्तला देने वाली वो खुद भी हो सकती थी। इस मुख्तसर पैगाम के पहले जुमले का ताल्लुक मुझसे था और मैं पहले से उस पॉलिसी पर अमल पैरा था। शाम तक मेरी हैसियत बदल गई। मैं कैदी से सरकारी मेहमान बन गया। अब मैं इस घर का होने वाला दामाद था। मुझे उस गेस्ट रूम में मुंतकिल कर दिया गया जो VIP मेहमानों के लिए मख्तस था। शाहाना तर्ज से आरास्ता उस मेहमान खाने में सब कुछ था और जो नहीं था वो मेरे एक इशारे पर फराहम किया जा सकता था। इसके बावजूद मुझे यकीन था कि मेरी आज़ादी की भी हद है। सोने के पिंजरे से निकल के आज़ादी के उफक की जानिब परवास कर जाना मुमकिन न था। रात का खाना फिर पीर साईं ने मेरे साथ ही खाया। दरहकीकत ये एक और फैसला कुन इन कैमरा मीटिंग थी। उन्होंने अपनी कामयाबी पर बेटी को मुबारकबाद दी या नहीं और इस अहम खानदानी फैसले पर दूसरों ने क्या रद्दअमल जाहिर किया, यह गैर अहम था, क्योंकि पीर साईं के फैसले से इन्हिराफ का यहाँ कोई सोच भी नहीं सकता था। मैं भी पूछना चाहता था मगर मेरी हिम्मत ना हुई। फिर पीर साईं ने एक धमाका किया। तुम्हारा शाहीना के साथ निकाह परसों रखा गया है। उसमें सिर्फ घर के अफराद शरीक होंगे। इसकी इत्तला मैंने अनवर को और उसके बाप को भी दे दी है। अब वो आते हैं या नहीं ये उनका मामला है। होने को ये नेक काम कल भी हो सकता था, लेकिन एक ज्यादा अहम मामला दरमियान में आ गया, हमारे अपने और रेशम के निकाह का, जिसका फैसला हम बहुत पहले कर चुके थे। अगरचे ये कोई एटमी धमाके जैसा इंकशाफ नहीं था। पीर साईं के अज़ाइम की खबर मुझ तक वजीरा की मार्फत पहले ही पहुंच चुकी थी। फिर भी इस इत्तला का असर मेरे हवास गुम कर देने के लिए काफी था। पीर साईं ने मेरी ज़हनी गैरहाज़िरी के रद्दअमल को नोट कर लिया। लगता है तुम भी दूसरों की तरह इस फैसले से नाखुश हो। मैं संभल कर बोला, कौन दूसरे? वही सब, शाहीना के अलावा, जिनसे रिश्ता है। पीर साईं ने अपनी शरीक हयात या दूसरी बेटी का नाम लेने से गुरेज किया। लेकिन पहली बात तो यह कि हम कोई ऐसा काम नहीं कर रहे जो शरीयत के खिलाफ हो, लेकिन ज्यादा अहम यह है कि ऐसा ना हम जबरदस्ती कर रहे हैं और ना बिला जवाज। महज हविस पर शरा का पर्दा डालना होता तो हम बहुत पहले हक़-ए-सानी कर सकते थे और 2 के बजाय अब तक 4 को ज़ौजियत का शर्फ अता कर चुके होते। हम तमाम शरई तकाज़े पूरे करने के अहल हैं, यानी इंसाफ और कफालत। आप बालिग और खुद मुख्तार हैं। बिला इरादा मेरे मुंह से तंजिया जुमला निकल गया। हमने ज़रूरत का जवाब तुम्हारे सामने भी रखा था और वाज़ेह अल्फाज में रेशम को भी बताया था। हमारी शरीक हयात हमें औलाद नरीना देने के काबिल नहीं रही,
لیکن ہم اولاد نرینہ پیدا کرنے کے ناقابل نہیں ہوئے، اور ماشاءاللہ خود ریشم نے برازہ رغبت ہم سے رشتے پر رضامندی ظاہر کی ہے۔ یعنی وہ اس رشتے سے خوش ہے؟ میں نے لہجے کی تلخی کو دبانے کی پوری کوشش کی۔ خوش نہ ہونے کی کوئی وجہ نہیں، عورت کو زندگی میں آسائش و تحفظ چاہیے۔ الحمدللہ وہ بھی سمجھتی ہے کہ اسے یہاں تحفظ، آزادی اور مالی فراغت ہوگی۔ وہ ایک معمولی کاشتکار کی بیٹی ہے اور اس کے باپ نے تھوڑی سی زمین بھی خیرات میں حاصل کر لی تھی۔ پیر صاحب کھانا کھا کر جیسے رخصت ہوئے، شاہینہ ایسا نمودار ہوئی جیسے موقع کے انتظار میں دروازے سے لگی کھڑی تھی۔ اس نے اپنے پیچھے دروازہ کنڈی لگا کر بند کیا تو میں نے کہا، یہ کیا کر رہی ہو؟ وہ جواب دیے بغیر آ کر مجھ سے لپٹ گئی۔ میں نے اسے بڑی مشکل سے الگ کیا۔ اس کے رخ روشن پر حیا کی لالی اور آنکھوں میں آنسوؤں کی چمک تھی۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ اس نے شرما کے پوچھا۔ دیکھ رہا ہوں کہ تم کتنی بے قدری کا شکار ہو۔ اکبر کی ناقدری کو تم نے مجبوراً بھگتا۔ اب کیا ہے جو تم خود کو مجھ تک محدود کرنے پر مجبور ہو جاؤ؟ جاؤ، یہ دنیا تمہاری ہوگی، کون ٹھہرے گا تمہارے مقابل؟ وہ خوش ہو کے بولی، ایک ہی بات بار بار کہلوانا چاہتے ہو مجھ سے؟ میں نے تمہیں پا لیا تو سب کچھ پا لیا۔ تم اسے پانا کہتی ہو؟ حاصل کرنے کو، تحویل میں لینے کو؟ میں نے افسوس سے پوچھا۔ جب ابا جی نے مجھ سے پوچھا کہ تمہیں یہ لڑکا ملک سلیم کیسا لگتا ہے، اگر میں اس کے ساتھ تمہارے رشتے کی بات کروں تو میں نے بڑی مشکل سے اپنی زبان کو روکا، ورنہ پتہ نہیں کیا کچھ کہہ جاتی جو بے شرمی کہہ رہا تھا۔ لیکن میں نے تمہیں جیت لیا ہے، وہ نورین جو اب اس دنیا میں ہی نہیں۔ کب تک تم پر اپنا تسلط برقرار رکھ سکتی تھی؟ کیا ابا جی نے تمہیں بتایا کہ وہ اپنے ذرائع سے تصدیق کرا چکے ہیں؟ ہاں۔ تمہیں کوئی ڈر نہیں کہ وہ تصدیق غلط ثابت ہوئی، یا میں نے پیر سائیں کی قید سے رہائی کے لیے ان کی ہر بات مان لی ہو؟ خوشی خوشی آزادی اور خود مختاری حاصل کرتے ہی میں بھاگ گیا، پھر کیا ہوگا؟ ایسا نہیں ہوگا۔ تم جس بات سے مغلوب ہو اس لیے عقل مفلوج ہو گئی ہے تمہاری۔ یہ سب میری چال بھی تو ہو سکتی ہے، اور اداکاری بھی شاہینہ۔ جب تم میرے ہو گئے ہو تو میرے ہی رہو گے، مجھے پورا یقین ہے۔ تمہارا مطلب ہے کہ میں بھاگ کے کہیں نہیں جا سکتا؟ کہاں جاؤ گے تم آخر؟ اس ملک سے چلے جاؤ گے تو شاید کچھ مشکل ہو، لیکن تمہارا سراغ لگانا پیر سائیں کے لیے ناممکن نہیں۔ اچھا، میں چلتی ہوں۔ اپنی یعنی میری اور تمہاری اس زندگی کے لیے اچھا سوچو جو آنے والی ہے۔ ٹھہرو، مجھے تم سے کچھ اور بات کرنی تھی۔ یہ تمہارے والد ریشم کے ساتھ وہی کر رہے ہیں جو تم نے میرے ساتھ کیا؟ غلط، ریشم خوش ہے۔ قید میں خوشی کا اظہار مجبوری ہوتا شاہینہ۔ وہ کبھی قید میں نہیں تھی، اس کی حیثیت مہمان جیسی رہی ہمیشہ۔ میری ماں کو کبھی شبہ نہ تھا کہ وہ ان کی سوکن بھی بن سکتی ہے۔ اگر وہ مہمان ہے اور میں بھی مہمان ہوں تو کیا ہم ایک دوسرے سے مل سکتے ہیں؟ کیوں نہیں، کل ملوا دوں گی۔ کل تو اس کا نکاح ہوگا کسی وقت، شام کو یا رات کو۔ دن میں کل عرس کی تقریبات کا آغاز ہوگا۔ عرس تو جمعرات کو ہونا تھا۔ ہاں، وہ آخری دن ہوگا، لنگر کھلے گا، تمہاری دستار بندی ہوگی اور تمام لوگ تمہارے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ دیکھو، آج میں تم سے آخری بار چھپ کر ملنے آئی ہوں، بڑا رسک لیا ہے میں نے۔ اب جمعے کی رات کو ہم ملیں گے، کبھی نہ بچھڑنے کے لیے۔ وہ لہرا کر باہر چلی گئی۔ وہ پوری رات میری آنکھوں میں کٹ گئی۔ کچھ میرے اپنے خیالوں کا انتشار تھا، کچھ انتظار۔ میں نے فرض کر لیا تھا اور اس کو یقین بنا لیا تھا کہ آج کی رات فیصلہ کن ہے اور کل ریشم کے پیروں میں نکاح کی زنجیر بھی پڑ جائے گی تو گویا عمر قید شروع ہو جائے گی۔ رات گزر گئی، صبح سورج طلوع ہوا تو دروازے پر دستک ہوئی۔ مرجان میرے سامنے 10 بجتا حاضر ہوئی۔ آپ کا ناشتے پر انتظار ہو رہا ہے۔ اس نے مجھے پیر سائیں کا پیغام دیا اور میری رہنما بن کے آگے آگے چلنے لگی۔ پیر سائیں کی درگاہ کا رہائشی حصہ بھی اتنا چھوٹا نہ تھا جتنا محسوس ہوا۔ مجھے ایک اور اعزاز سے نوازا گیا جو میرے خیال میں غلامی کی زنجیر کی ایک اور کڑی تھی۔ ایک دروازے سے اندر داخل ہوتے میں نے اس پوری فیملی کو دیکھا جس کا ایک فرد ہونے کا اعزاز زبردستی مجھے دے دیا گیا تھا۔ ایک دسترخوان کے گرد جو قالین پر بچھا ہوا تھا، پیر سائیں بالکل سامنے 2 زانوں بیٹھے تھے۔ ان کے دائیں ہاتھ پر 2 بیٹیاں تھیں اور بائیں طرف ان کی موجودہ اور آئندہ شریک حیات۔ ان سب کی نظریں مجھ پر مرتکز تھیں۔ خوش آمدید کہنے والی حقیقی مسکراہٹ صرف شاہینہ کے چہرے پر تھی۔ پیر سائیں کا چہرہ غرور اور عیاری کی فتح مند مسکراہٹ سے روشن تھا۔ مجھے یوں لگا جیسے ریشم نے ایک آنکھ کو خفیف سا دبا کے مجھے کوئی خفیہ پیغام دیا ہے۔ پھر یہی اشارہ شاہینہ کی نظر نے بھی کیا۔ میں چپ چاپ دسترخوان کے دوسرے کنارے پر پیر سائیں کے روبرو بیٹھ گیا۔ اب تم اس خاندان کے ایک رکن ہو، کھانا ہم سب ساتھ کھاتے ہیں، تم پر اندر آنے جانے کی کوئی پابندی نہیں، یہ تمہارا ہی گھر ہے۔ آپ کی عنایت ہے پیر صاحب، میں نے مصنوعی بشاشت کے ساتھ کہا۔ ریشم کی بشاشت نے مجھے حیران کیا۔ بھائی کچھ تو مسکراؤ، یہ کیا منہ لٹکائے بیٹھے ہو؟ ہنسی میں اس کا ساتھ شاہینہ اور اس کی بہن نے دیا۔ پیر سائیں شفقت سے مسکرا دیے۔ ان کی بیوی کے چہرے سے اداسی اور خفگی نہ گئی۔
میں اس پر حیران تھا کہ میں اور میرا سسر اپنی اپنی ہونے والی بیویوں کے روبرو تھے جو روایت کے خلاف تھا۔ شاہینہ مصلحت کے تحت چپ تھی، ورنہ اس کی آنکھیں بول رہی تھیں اور اس کے لب ہی نہیں، آنکھیں بھی مسکرا رہی تھیں۔ روزینہ خوب چہک رہی تھی اور اپنی ہونے والی ہم عمر دوسری ماں سے وہ مذاق کر رہی تھی۔ اس کی ماں کے دل میں رقابت، حسد، غصے اور دکھ کی آگ بھڑک رہی ہوگی۔ مجھے ریشم کے ساتھ روزینہ کا رویہ بھی عجیب اور اپنی توقعات کے برعکس لگا۔ میرا خیال تھا کہ ریشم بہت مغموم اور خفا ہوگی، اس زبردستی کے خلاف سراپا احتجاج نظر آئے گی۔ ایسا ہی حال روزینہ کا تھا۔ وہ ایسے ہنس کر بول رہی تھی اور یوں مذاق کر رہی تھی جیسے ان کو پیر سائنس سے نہ کوئی گلہ ہے نہ رنجش۔ کیا یہ اداکاری تھی؟ میں نے سوچا۔ ناشتہ ختم ہونے تک باہر سے ڈھول ڈھمکے کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ پیر صاحب نے معذرت کی۔ گرد و نواح سے مرید پہنچنے شروع ہو گئے ہیں، میں لباس بدل لوں۔ پتر سلیم، تم بھی تیار ہو جاؤ، تمہیں میرے ساتھ کچھ تقریبات میں شامل ہونا ہے۔ انہوں نے پہلی بار پتر کہہ کے اپنی دانش میں غیریت کی ساری دیواریں گرا دی تھی۔ پیر سائی کی بیوی نمبر 1 وہاں ان کے حکم کی تعمیل میں مجبوراً بیٹھی تھی۔ ان کے جاتے وہ بھی اپنی ناراضگی کے ساتھ واک آؤٹ کر گئی۔ شاہینہ نے بڑی شوخی کے ساتھ مجھے آنکھ ماری اور شرم و حیا کا مظاہرہ کرتے ہوئے اٹھ گئی۔ میں نے کہا، میں بھی چلتا ہوں۔ روزینہ چہکی، ایسے کہاں دلہا بھائی، تمہیں تو سسر محترم نے کچھ اور حکم دیا تھا۔ پھر ریشم بولی، چاہیے لباس فاخرہ بدلیے چھوٹے پیر سائیں۔ کون سا لباس فاخرہ؟ آؤ میرے ساتھ۔ روزینہ نے بے تکلفی سے میرا ہاتھ تھاما اور مجھے اپنے ساتھ لے گئی۔ میں کوریڈور سے گزرا جس میں قالین بچھا تھا اور ابھی تک چھت سے آویزہ 4 فانوس روشن تھے۔ اس نے مجھے بتایا کہ کون سا بیڈ روم کس کا ہے۔ آخری کمرہ پیر سائیں کا تھا، ایک شان و شوکت والی خوابگاہ جس میں 25 سال بعد پرانی اور ناکارہ ہو کے دل و نظر سے اتر جانے والی عورت کی جگہ نئی چمکتی دمکتی پرکشش جوان عورت قابض ہونے والی تھی۔ اس الماری میں جو کپڑے ہیں تمہیں بھی استعمال کرنا ہوں گے، یہ پیر سائیں کی روحانی وارڈروب ہے، جو اچھا لگے پہن لو، اس میں فٹنگ کا کوئی چکر نہیں، سب فٹ ہوں گے۔ وہ جانے لگی تو میں نے کہا، ریشم کا کمرہ کون سا ہے؟ 7 والا۔ اس نے ہاتھ سے اشارہ کیا، شاہینہ کا کمرہ نہیں پوچھو گے؟ وہ دوسری طرف 7 والے کمرے میں ہے۔ وہ شوخی سے مسکرائی اور باہر چلی گئی۔ میرا دماغ چکرا کے رہ گیا۔ یہ تو ثابت ہو گیا تھا کہ مجھے گھر کے داماد کی حیثیت حاصل ہو چکی ہے، بلکہ گھر داماد کی۔ ریشم کو بھی پیر سائیں کی زوجیت کا اعزاز حاصل ہونے والا تھا۔ اپنی یا ریشم کی مجبوری میں کوئی شک نہ تھا۔ عجیب بات ریشم کا رویہ تھا، یہاں تو کسی کے رویے سے ذرا بھی شک نہ ہوتا تھا کہ کوئی ناخوش ہے۔ روزینہ نے مراد کے ساتھ اور ریشم نے میرے ساتھ فرار ہونے کا پروگرام فائنل کر لیا ہے۔ آج تو ریشم کا نکاح تھا۔ کسی فرما بردار مولوی کو پیر سائیں کی خدمت میں حاضر ہو کے 2 بول پڑھنے اور پڑھوانے تھے اور بس، مگر اس کے بعد کیا رہ جائے گا؟ ریشم ساری عمر کے لیے ان بولوں کی زنجیر نہیں توڑ سکے گی۔ میں مرد تھا، شاہینہ سے نکاح کے 2 بول میرے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتے تھے، کیونکہ طلاق کے 3 بول اس رشتے کو ختم کرنے کے لیے کافی تھے۔ میں تو 10 سیکنڈ میں رہائی حاصل کر سکتا تھا۔ ریشم ایک نکاح کے بعد دوسرا نکاح کیسے کر سکتی تھی؟ لباس بدل کے مجھے خود پر ہنسی بھی آئی، غصہ بھی اور شرم بھی۔ یہ میں کیا کر رہا تھا؟ کس شیطانی چکر میں پڑ کر اپنے آپ کو رسوا کر رہا تھا؟ میں باہر نکلا تو 7 والے کمرے کا دروازہ کھولا اور مجھے ریشم کا مسکراتا چہرہ دکھائی دیا۔ اس نے مجھے اشارے سے بلایا اور دروازہ کھول کے پیچھے ہٹ گئی۔ میں نے اس کے بیڈ روم کو دیکھا، بے شک وہ معزز مہمانوں کی طرح رہتی تھی۔ میں حیرت زدہ سے کرسی پر بیٹھ گیا۔ یہ سب کیا ہے ریشم؟ وہی جو نظر آ رہا ہے۔ مجھے یقین نہیں آتا کہ تم خوش ہو یہاں، اپنی خوشی سے کر رہی ہو پیر سائیں سے قدسانی، انور سے پیار۔ اس نے برہمی سے میری بات کاٹ دی۔ مت نام لو اس کمینے کا میرے سامنے، دھوکے باز۔ اسے کیا معلوم پیار کیا ہوتا ہے؟ عورت جب کسی مرد کا ہاتھ تھامتی ہے تو سہارے کے لیے، تحفظ، رفاقت اور عزت کے لیے۔ کیا دیا ہے اس نے مجھے؟ اور یہاں پیر سائیں سے تمہیں سب ملے گا؟ اور یہاں پیر سائیں سے تمہیں سب ملے گا؟ ملے گا کیا مطلب؟ مل چکا ہے۔ ایک بات پوچھوں ریشم، تمہارے خیالات میں تبدیلی کیسے آئی؟ کیا یہ بھی انجیکشن اور دوائیں؟ بکواس مت کرو۔ اس نے دوپٹہ ٹھیک کیا اور مجھے آنکھ ماری۔ میں کنفیوز ہو گیا۔ اس کا کیا مطلب ہے ریشم؟ میں نے تو کچھ اور سنا تھا۔ اس نے سرگوشی میں کہا، ٹھیک سنا تھا تم نے۔ وہ نیچے سے کچھ اٹھانے کے لیے جھکی۔ یہاں کیمرے اور مائک لگے ہوئے ہیں۔ مجھے یقین نہیں آتا۔ وہ سیدھی ہو کے اونچی آواز میں بولی، قصور تمہاری سمجھ کا ہے۔ آخر کیا سنا تھا تم نے؟ یہی کہ آج تمہارا نکاح ہے۔ ہاں ہے، بلکہ تھا۔ میں نے پیر سائیں سے کہا کہ پہلے تمہارا نکاح ہوگا اور تمہاری گدی نشینے کا اعلان ہوگا۔ میری شرط یہی تھی۔ میں بہت چونکا رہ گیا۔ یعنی
तुमने मजबूर किया पीर साईं को? हाँ। वो जोर से बोली, क्या है नीचे? पाँव में कोई चींटी काट रही है? वो फिर नीचे झुकी और सरगोशी में बोली, तुम तैयार रहो, हम आज ही निकल जाएंगे शाम तक। फिर वो सीधी होकर बैठ गई। अब रेशम की सरगोशी का मतलब मेरी समझ में आने लगा था। पहली बार दुपट्टा ठीक करने के बहाने उसने अपना चेहरा कैमरों से छुपा लिया था और मुझे आंख मारी थी तो किसी ने नहीं देखा था। नीचे झुककर सरगोशी का मकसद भी कुछ और ना था। कैमरा लब हिलते देखे ना माइक तक आवाज पहुंचे। ये बात मेरी समझ में आते ही सब कुछ बदल गया। घड़ी की सुई मुखालिफ संत में चल पड़ी। मेरी समझ में सब आ गया। रेशम के साथ साथ रोजीना इस खेल में शरीक थी, जिसका मकसद ही अपने आसपास सबको ब्लफ करना था। ज्यादा देर तक रेशम के कमरे में रुकना भी खिलाफ मसलहत था। वो बेहतर जानती थी कि कैमरे की निगाह में क्या है और क्या नहीं। 4 कैमरे बासानी हर पहलू से पूरे कमरे की मंजरकशी कर सकते थे, जिससे कोई भी गोशा ना बचे। मालूम नहीं रेशम पर यह राज कैसे खुला था। घर के अंदर की प्राइवेट गुफ्तगू सुनने और तस्वीर देखने की जिम्मेदारी सिक्योरिटी अमले को नहीं दी जा सकती थी। बाद में पीर साईं खुद ये कार्य करते होंगे, किसने क्या कहा और क्या हरकत की। रोजीना और शाहीना की हैसियत घर के भेदी जैसी थी। वो तमाम खुफिया कानों और आंखों को धोखा दे सकती थी। जब मैं किसी रोक टोक के एहसास के बगैर बाहर जा रहा था तो ये सोच रहा था कि आखिर अपने घर वालों के खिलाफ जासूसी का ऐसा निजाम कायम करने की जरूरत पीर साहब को क्यों महसूस हुई। क्या वो अपनी बीवी बेटी पर भरोसा नहीं रखते थे? शायद ऐसा रोजीना और मुराद की मोहब्बत के हादसे के बाद हुआ। एक बार जो एतमाद की गलती से हुआ दोबारा ना हो। पीर साईं की अकाबी नजर और आवाज़ गैब सुन लेने वाले कानों की दहशत कायम रहे। अब मुझे हर लम्हा यह ख्याल था कि मेरी नक्ल हरकत भी किसी कैमरे की नजर में होगी। शायद मेहमान खाने में जासूसी की जरूरत न थी, चुनाचे वजीरा ने जो कुछ मुझसे कहा सुना नहीं किया। जो उसने किया उसकी इजाजत थी। वो गालिबन सिर्फ शक व शुबे की वजह से सजा काट रही थी। मेरी अकल हैरान थी कि इस तख्तगीर निजाम की मौजूदगी में रोजीना और रेशम ने फरार का मंसूबा कैसे बना लिया। अगर वाकई मुराद जिंदा था तो दूसरी मौत से खुद को कैसे बचाएगा। शाहीना समझा चुकी थी कि मैं इस कैद से निकल जाऊं, तब भी बिलाखिर मेरा वापस लाया जाना यकीनी है। वो शायद मुझे डरा रही थी। इतनी बड़ी दुनिया में कौन कहाँ मिलता है जहाँ 6 अरब इंसान सैकड़ों शहरों और लाखों कस्बों में बसते हैं। बाहर निकलकर मैंने खुले आसमान को देखा और एक नई ताजगी और नए हौसले को जिस्म में उतरता महसूस किया। मेरे सामने दरगाह का तवीलो अरीज चबूतरा था जिस पर टाइल चमक रहे थे। सारे टाइल सब्ज रंग के थे। अकीदतमंदों की दीवानगी आज भी वही थी जो पीर साईं के मरने के बाद होगी। नजराने चढ़ाने वाले चादर के अलावा दरवाजे के पास रखे किंग साइज मुकफ्फल फौलादी संदूक में भी अपनी हैसियत से बढ़ के नकद और सोने के जेवरात डाल रहे थे। अचानक मैंने हर नजर को अपनी जानिब उठता महसूस किया। वजह फौरन मेरी समझ में भी आ गई। वहां चंद मुहाफिज मुरीदों और मुराद पाने वालों के बेहंगम हुजूम को कंट्रोल कर रहे थे। इससे पहले कि कोई मुझसे सवाल करता, एक दरवाजे से पीर साईं ने अंदर कदम रंजा फरमाया। उनके दाएं बाएं और आगे पीछे मुरीद खास थे, जिन्होंने इनको एक हिफाजती हिसार में ले रखा था। एक नारा जो वहां हर तरफ सुनाई दे रहा था, मेरी समझ में सिर्फ साईं आता था। पीर साईं सीधे मेरी तरफ आए। उन्होंने आते ही मुझे गले लगाया तो ये सबके लिए गैर मुतवक्को मंजर था। मेरे शानों के गिर्द अपने बाजू हमाइल किए। वो मुझे एक शाहाना तौर पर आरास्ता तख्त की तरफ ले गए जो दरगाह के आखिरी अक़बी हिस्से में उस जगह के पीछे था जो फिलहाल एक खाली मरकत था। उसके 3 तरफ कटहरा सा था जिसकी जाली सुनहरे रंग की थी या सोने की। यह अंदाजा करना मेरे लिए मुश्किल था। तख्त शाही शायद 10 फुट लंबा चौड़ा होगा। बिल्कुल पीछे सुनहरी कालीन पर सर्स मखमल के 2 गाँव तकिए हमारे मुंतजर थे। मगर इससे पहले कि हम तकियों के सहारे तशरीफ फरमा होते, पीर साईं ने मुझे ऐन दरमियान अपने मुकाबिल बिठा लिया। आंखें बंद करके और झूमते हुए उन्होंने कुछ पढ़ना शुरू किया। वक्फे वक्फे से वो हक अल्लाह की सदा बुलंद करते और आंखें खोलकर मुझ पर कुछ फूंकते। चारों तरफ मुअद्दिब मुहाफिज अपने पीछे मौजूद बेहंगम हुजूम को काबू रखने की नाकाम कोशिश में मसरूफ थे। सही वक्त पर एक मुरीद सब्ज खिलाफ वाली चांदी की थाली में दस्तार के साथ नमूदार हुआ। जो दस्तार फजीलत पीर साईं के सर पर थी वो सफेद थी। मेरा लिबास उनके लिबास की तरह सफेद ही था, लेकिन मेरे सर के लिए सब्ज दस्तार का इंतखाब हुआ था। ये सब दर्जाबंदियां डिसिप्लिन और अलग अलग दर्जात की निशानदही का जरिया थी। पीर साईं ने खड़े होकर दस्तार को मेरे सर पर रखा। उसके साथ ही नारे बुलंद हुए। फिर मैं उनके साथ दाएं हाथ पर बैठ गया। अब सामने से मुरीदों ने आना शुरू किया। वो दाएं तरफ के एक दरवाजे जैसे हिस्से में 3 सीढ़ियां चढ़ के दाखिल होते थे और पीर साईं के कदमों में घुटनों के बल झुककर उनके हाथ चूमते थे। मेरे लिए सरकारी लान कोई न हुआ था, लेकिन देखने वाले समझ गए थे कि मेरा मर्तबा और मकाम क्या है। वो मेरे भी हाथ चूमने लगे। सख्त बेजारी के बावजूद मैं इस रस्म को निभाने पर मजबूर था। यह सिलसिला शायद 2 घंटे चला। बाहर अब शोर बढ़ गया था। ढोल पीटे जा रहे थे और घुंघरू की आवाज भी सुनाई दे रही थी।
دروازوں سے چادر چڑھانے والوں کے غول ناشتے گاتے اندر آتے تھے اور وہاں کی رسم سے فارغ ہو کے قدم بوسی کے لیے پیچھے حاضر ہو جاتے تھے۔ اچانک میرے سامنے ایسے ہی دیہاتی لوگوں کا گروپ آیا جو سب کی طرح سائیں سائیں چلا رہے تھے۔ اس میں نوجوان بوڑھے سب شامل تھے۔ جب وہ پیر سائیں کی قدم بوسی کے بعد میری طرف جھکے تو ان میں سے ایک نے جیسے میرے کان میں سرگوشی کی، ملک صاحب ریڈی۔ میں نے نہ چونکنے کی پوری کوشش کی لیکن خود کو نہ روک سکا۔ تاہم پیر سائیں کی نظر نے میرا چونکنا نہیں دیکھا۔ مجھ سے 2 لفظ کہنے والا کوئی دیہاتی جوان تھا۔ وہ پلٹ کے غائب ہو چکا تھا جب مجھے یاد آ گیا کہ وہ رنگیلا تھا۔ اسے دیکھے زمانہ ہو گیا تھا اور آج میرے سامنے وہ بالکل مختلف روپ میں آیا تھا، اسی لیے میں اسے فوراً پہچان نہ سکا تھا۔ ایک دم میرے وجود میں سنسنی سی پھیل گئی۔ اب تک جو وہم تھا وہ حقیقت ثابت ہو رہا تھا۔ عورتوں کا غول قدم بوسی کے لیے اوپر چڑھا۔ یہاں وہ پردہ رائج نہیں تھا جو ضرورت یا فیشن کے طور پر شہروں میں عام ہے۔ یہاں عورتیں صبح سے شام تک گھر اور باہر کے سارے کام کرتی تھیں۔